کشمور کند کوڑ مغوی انعام گولوں کی بازیابی کے لیے ورثا نے انڈس ہائی وے پر دھرنا دیا، دھرنے کے باعث ٹریفک معطل ہو گئی، مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، 2 گھنٹے سے سرکاری عملہ نہ پہنچ سکا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ علی نواز خوسو، راز 24 نیوز، کشمور۔